عزیز طلبہ، السلام علیکم. میں عبید الرحمن سی ایم ایم لیکچر سے آپ سے مخاطب ہوں. ہم سال دوم کے سبق نمبر 12 مولوی نذیر احمد کا مطالعہ کر رہے ہیں. لیکچر کے پہلے حصے میں ہم نے مصنف کا تعارف، سبق کا تعارف اور سبق کے اہم نکات پر گفتگو کی تھی. اس لیکچر میں ہم اس سبق کے تشریحی نکات پر گفتگو کرتے ہیں. سب سے پہلے مولوی نذیر احمد نے بچپن کی یادیں تازہ کی ہیں اور مولوی نذیر احمد سے اپنی ملاقات کا نقشہ کھینچا ہے. مولوی نذیر احمد سے ان کی ملاقات 5 سال کی عمر میں ہوئی، جب وہ اپنے ابا بشیر الدین کے ساتھ حیدرآباد دکن سے دلی آئے. مولوی نذیر احمد اس وقت دلی کے ایک محلہ کھاری بولی میں مقیم تھے، تو شاہد احمد دہلوی اپنے ابو کے ساتھ وہاں مولوی نذیر احمد سے ملاقات کے لیے آئے. اس پیراگراف میں منظر کشی بھی کی گئی ہے کہ ڈیوڑی سے آگے وہ سہن سے گزر کر پیش دالان میں گئے، تو وہاں دالان کے دروں میں کواڑوں کی جوڑیاں چڑھی ہوئی تھیں اور ان پر رنگ برنگ شیشوں کے بستے بنے ہوئے تھے. اس کے بعد وہ ایک کمرے میں داخل ہوئے تو انہوں نے دیکھا کہ پلنگ پر ایک بڑے میاں بیٹھے ہیں. شاہد احمد دہلوی لکھتے ہیں کہ ان کے ابا آگے بڑھ کر ان سے بڑے میاں سے لپٹ کر رونے لگے اور ہم حیران کھڑے دیکھتے رہے، اور جب ان کے دل کی بھڑاس نکل گئی تو انہوں نے ہمیں کہا کہ دادا ابا کو سلام کرو. ہم نے سلام کیا، انہوں نے ہم سب بھائیوں کو ایک ایک اشرفی دی، اور اس کے بعد مصنف کہتے ہیں کہ وہ کھیل کود میں لگ گئے. اس ملاقات کے بعد مولوی نذیر احمد سے ان کی کوئی اور ملاقات نہ ہو سکی، گویا یہ ان کی مولوی نذیر احمد سے آخری ملاقات. مولوی نذیر احمد کو زمانہ سازی نہیں آتی تھی. زمانہ سازی کسے کہتے ہیں؟ زمانہ سازی وقت کے ساتھ چلنا. آپ کے ارد گرد اگر لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ بھی جھوٹ بولنا شروع کر دیں. وہ منافقت اور مصلحت سے کام لینا چاہ رہے ہیں، کام لے رہے ہیں، آپ بھی ان کے ساتھ شریک ہو جائیں. وہ آپ سے جائز ناجائز ہر طرح کا کام کروانا چاہتے ہیں، آپ کرتے چلے جائیں. یہ زمانہ سازی. لیکن جو شخص راست باز اور سچا ہوتا ہے وہ ہرگز ایسا نہیں کر سکتا. وہ جھوٹ کو جھوٹ کہے گا، سچ کو سچ کہے گا، اور مولوی نذیر احمد بھی ایسے ہی تھے. انہیں زمانہ سازی نہیں آتی تھی. جو بات سچی ہوتی تھی وہ بالکل حق اور سچ سمجھتے ہوئے اسے بے باک انداز میں بیان کر دیتے تھے. ایسا شخص زیادہ تر لوگوں کے ساتھ کام نہیں کر سکتا، لوگ ایسے شخص کو پسند نہیں کرتے. مولوی نذیر احمد کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا، لہٰذا وہ حیدرآباد دکن کی پرکشش ملازمت چھوڑ کر بہت جلد پینشن لے کر دلی چلے آئے. ان کے لیے حیدرآباد دکن کی حکومت نے غیور جنگ کا خطاب تجویز کیا، لیکن مولوی نذیر احمد کی انکساری اور عاجزی یہ تھی کہ انہوں نے اس خطاب کو قبول نہیں کیا. اس پیراگراف میں نواب سرفراز علی خان، جو ریاست جاورہ کے والی نواب افتخار علی خان کے بھائی تھے، وہ بہت بیمار تھے. ان کے حوالے سے ایک روحانی واقعہ اس سبق میں درج ہے. انہیں کسی طرح طبیبوں کی کمی نہیں تھی، وہ ایک ریاست کے حکمران کے بھائی تھے، لہذا ہر طرح کے طبیب اور ڈاکٹر انہیں میسر تھے، لیکن کسی طرح ان کی بیماری دور نہیں ہو رہی تھی. انہوں نے ایک رات مولوی نذیر احمد کو خواب میں دیکھا کہ وہ ان سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے قرآن کا ترجمہ چھپوا لو، تندرست ہو جاؤ گے. نواب صاحب نے اس خط کی پوری روداد مولوی نذیر احمد کے بیٹے بشیر الدین احمد کو لکھی اور ترجمہ شائع کرنے کی اجازت مانگی. انہوں نے ترجمہ شائع کرنے کی اجازت دے دی. نواب صاحب نے بڑے اہتمام کے ساتھ ریاست جاورہ کے چھاپہ خانے سے قرآن پاک کا ترجمہ چھپوایا، اور اللہ تعالیٰ کی شان یہ ہے، اس کی قدرت یہ ہے کہ نواب صاحب کی بیماری دور ہو گئی اور وہ بالکل تندرست ہو گئے. اس کے بعد بچپن کی مشکلات میں
مولوی احمد حسن جو مولوی نذیر احمد کے خیش تھے اور صاحب احسن التفاسیر، یعنی انہوں نے احسن التفاسیر کتاب جو ہے وہ لکھی، وہ اس کے مصنف تھے، وہ ایک دفعہ مولوی نذیر احمد کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو ان کی نظر مولوی نذیر احمد کی کوہنیوں پر پڑی، کوہنیوں کا میل انہیں دکھائی دیا تو ان کے دل میں خیال آیا کہ میں مولوی نذیر احمد کی کوہنیاں ذرا صاف کر دوں، اور انہوں نے مولوی صاحب کو کہہ بھی دیا تو مولوی صاحب ہنسنے لگے اور انہوں نے کہا کہ مولوی احمد حسن یہ میل نہیں ہے بلکہ وہ بجنور سے پنجابی کٹرے کی مسجد میں جب آ کر طالب علم بنے تھے تو رات رات بھر مسجد کے فرش پر کوہنیاں ٹکائے پڑھا کرتے تھے، پہلے ان میں زخم پڑے اور پھر گٹے پڑ گئے، گویا جہاں سے مسلسل مشقت سے جسم کا وہ حصہ، وہ خلیے جو سخت ہو جاتے ہیں، تو مولوی نذیر احمد کی کوہنیوں میں مسلسل ٹکایا کر زمین پر کوہنیاں پڑھنے سے گٹے پڑ گئے تھے، جو مولوی احمد حسن کو میل دکھائی دیے اس پر مولوی نذیر احمد نے یہ وضاحت دی کہ یہ میری رات رات بھر جو محنت کی ہے یہ اس کی نشانی ہے، بلکہ میل ہرگز نہیں ہے۔ تعلیمی مشکلات اور شادی۔ مولوی نذیر احمد کو اپنے بچپن کے مصائب پر بہت فخر تھا، وہ اپنے بچپن کے مصائب بیان کیا کرتے تھے، اور یہ بھی بڑے آدمی کی علامت ہوتی ہے کہ وہ اپنی اصل کو یاد رکھتا ہے اور اپنے موجودہ مقام پر گھمنڈ اور فخر نہیں کرتا ہے۔ انسان کو اپنی اصل مقامی قیمت یاد رکھنی چاہیے، جس سے غرور کسی بھی صورت انسان کے دل میں جگہ نہیں پاتا۔ وہاں کے مسجد کے جو ملا تھے وہ بہت بد مزاج تھے، اگر صبح آنکھ نہ کھلتی تو جس صف میں مولوی نذیر احمد لپٹ کر سو رہے ہوتے وہ اسے ایک لات رسید کرتے، وہ لڑھکتے چلے جاتے اور ساتھ صف بھی بچھ جاتی۔ اس دور میں مدارس کی حالت زار کی طرف بھی یہاں اشارہ ملتا ہے کہ مدارس کے طلبہ جو حکومتی سرپرستی نہ ہونے کی وجہ سے مقامی مخیر حضرات کے تعاون سے چلتے تھے، ان کے اخراجات وہاں سے پورے ہوتے تھے، تو طالب علموں کے لیے جو کھانے کا انتظام تھا وہ بھی مدارس میں نہیں ہوتا تھا، بلکہ ارد گرد محلے کے جو گھر ہوتے تھے وہاں سے روٹی مانگ کر لانا پڑتی تھی، گھر مقرر ہوتے تھے، طالب علم وہاں جاتے اور مقرر کردہ گھر سے مقرر کردہ دن جا کر کھانا وصول کر لیتے۔ وہیں پر مولوی عبد القادر صاحب کا بھی گھر تھا، جہاں مولوی نذیر احمد زمانہ طالب علمی میں کھانا لینے جاتے تھے، تو آہستہ آہستہ جب مولوی عبد القادر صاحب کے ہاں ان کا آنا جانا زیادہ ہو گیا تو ان سے گھر کے اضافی کام بھی لیے جانے لگے۔ مولوی عبد القادر صاحب کی ایک صاحبزادی جو مولوی نذیر احمد کو بہت تنگ کرتی تھی، چھوٹی بچی تھی اور کافی ضدن بھی تھی، اور طرح طرح کی شرارتوں سے مولوی نذیر احمد کو وہ اذیت بھی دیتی تھی۔ قدرت کی ستم ظریفی، یعنی ستم ظریفی ایسا صدمہ جس پر ہنسی بھی آئے کہ وہی بچی جو مولوی نذیر احمد کے لیے درد سر تھی وہی ان کے لیے بعد میں ان کی بیوی بنی اور مولوی عبد القادر صاحب ان کے سسر ٹھہرے۔ مولوی نذیر احمد بڑے خوددار آدمی تھے، سیلف میڈ آدمی تھے، اپنے آپ کو انہوں نے خود اپنی محنت اور عظمت سے اس مقام پر پہنچایا۔ جب ان کی شادی ہوئی تو وہ غالباً 15 روپے کے ملازم تھے، لیکن ان کے سسرال والے خاصے خوشحال آدمی تھے، خوشحال لوگ تھے، لیکن مولوی نذیر احمد نے یہ گوارا نہیں کیا کہ وہ سسرال والوں سے پیسے مانگ کر یا ان کے سہارے زندگی کا آغاز کریں۔ انہوں نے اپنی 15 روپے کی ملازمت سے ہی زندگی گزاری، اور تنگ دستی کا ابتدائی زمانہ بھی انہوں نے اسی طرح برداشت کیا، ایک ٹوٹا پوٹا گھر کرائے پر لے کر رہتے رہے، یہاں تک کہ تنگ دستی کی حد یہ تھی کہ جوتا بھی ایک تھا جسے کبھی مولوی نذیر احمد استعمال کرتے اور کبھی ان کی اہلیہ۔ مولوی نذیر احمد دلی کالج سے فارغ التحصیل ہوئے تو اس کے فوراً بعد انہیں کسی قسم کی ملازمت نہ ملی، وہ بڑے مایوس ہوئے اور ایک دن جا کر پرنسپل سے یہ کہا کہ اگر مجھے ملازمت نہ ملی تو میں ایک گوبر کی، اپلوں کی جو گوبر جلانے کے کام آتے ہیں، اس کی ایک دکان کھولوں گا اور اس دکان کے اوپر دلی کالج کی سند لگا دوں گا تاکہ لوگ عبرت حاصل کریں کہ دلی کالج سے فارغ التحصیل ہونے والے لوگوں کا یہ حال ہوتا ہے۔ تو یہ ان کا شکوہ بھی تھا جس میں ایک دھمکی کا عنصر بھی تھا، لیکن اس کی نوبت نہیں آئی اور انہیں ملازمت مل گئی۔
مولوی عنایت اللہ مرحوم کی ایک روایت ان کا ذکر کردہ ایک واقعہ یہاں درج کیا گیا ہے کہ سر سید احمد خان کے ساتھ مولوی نذیر احمد لاہور سے دلی کا سفر کر رہے تھے کہ راستے میں سر سید احمد خان نے انکساری اور عاجزی کا انتہا کرتے ہوئے ایک جملہ کہا کہ میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا ہوں کہ آپ کے جوتے کے تسمے بھی باندھ سکوں۔ مولوی نذیر احمد یہ بات سن کر کھڑے ہوئے اور تعظیماً تین آداب بجا لائے۔ اگرچہ سر سید احمد خان کا مقام ہم سب اس سے آگاہ ہیں، وہ انگریزی حکام میں بھی معزز تھے اور عوام میں بھی، اور خاص طور پر مسلمانوں کے لیے جو درد وہ اپنے دل میں رکھتے تھے وہ بھی سب پر عیاں تھا۔ مولوی نذیر احمد سے عمر میں وہ 20-22 سال بڑے بھی تھے، لیکن مولوی نذیر احمد کے ساتھ ان کا تعلق بڑی گہری محبت اور شفقت کا تھا۔ تو اس پیراگراف میں مولوی نذیر احمد اور سر سید احمد خان کا جو تعلق تھا وہ بڑا نمایاں ہو کر سامنے آتا ہے، یہاں تک کہ ایک ہندو محاسب اکاؤنٹنٹ نے، جو علی گڑھ کالج کا اکاؤنٹنٹ تھا، اس نے لاکھوں روپے کا فراڈ کیا، غبن کیا، کالج جاری رکھنا مشکل ہو گیا۔ مولوی نذیر احمد تک جب یہ خبر پہنچی تو وہ کچھ روپے لے کر سر سید کی خدمت میں آئے اور انہوں نے کہا کہ یہ روپیہ ابھی موجود ہے، لے لو، اور بھی ضرورت ہوئی تو وہ اور بھی پیسے دیں گے۔ تو گویا اس واقعے سے سر سید احمد خان اور مولوی نذیر احمد کے درمیان جو تعلق تھا اس کی وضاحت ہوتی ہے کہ یہ تعلق قوم اور ملک کی ہمدردی پر مشتمل تھا۔ مولوی نذیر احمد کی قوت تقریر کے بارے میں اس پیراگراف میں گفتگو کی گئی ہے۔ علی گڑھ کالج مخیر مسلمان حضرات کے تعاون سے چلتا تھا، لہذا اس کے لیے چندے کی مہم چلائی جاتی تھی، ایک جلسہ منعقد کیا جاتا تھا جہاں علی گڑھ کالج کے مقاصد کا ذکر ہوتا تھا تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اس تحریک کے لیے تعاون کریں۔ سر سید اپنے دوروں میں مولوی نذیر احمد کو ساتھ رکھتے تھے، جو اپنے زمانے کے ایک بڑے خطیب تھے۔ اس زمانے میں ذرائع ابلاغ میں جلسہ اور اس میں ایک اچھا مقرر سب سے بڑا اور کامیاب ذریعہ سمجھا جاتا تھا، بلکہ نذیر احمد کی قوت تقریر ایڈمنڈ برک نامی ایک برطانوی مقرر سے بھی زیادہ سمجھی جاتی تھی، یا نواب یار جنگ مرحوم جو تھے ان کے متعلق کہا جاتا ہے کہ انہوں نے ایسی تقریریں کیں کہ سامعین پر جادو ہو جاتا تھا۔ گویا مولوی نذیر احمد قوت تقریر رکھتے تھے اور سامعین پر جادو کر دیتے تھے۔ الفاظ بڑی حرمت رکھتے ہیں، الفاظ بڑی طاقت رکھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے جنہیں قوت تقریر دی ہے وہ لوگوں سے اپنی قوت تقریر کے بل پر جو کروانا چاہتے ہیں وہ کروا لیتے تھے۔ لہذا جب بھی کسی چندہ مہم کے لیے مولوی نذیر احمد نے تقریر کی تو وہ جس قدر اور جس طرح انہوں نے چاہا لوگوں نے تعاون کیا۔ مولوی نذیر احمد عربی میں خاص مہارت رکھتے تھے، ان کی عربی میں غیر معمولی استعداد تھی، اور اس استعداد اور مہارت کو دیکھتے ہوئے لوگوں کا بڑی دیر سے ان سے یہ مطالبہ تھا کہ وہ قرآن پاک کا ترجمہ کریں، لیکن وہ ٹال مٹول کرتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ یہ کام ان لوگوں کا ہے جنہوں نے اپنی ساری عمر جو ہے وہ خدمت دین میں صرف کر دی۔ انہیں حدیث کی ایک کتاب تیسر کا ترجمہ کرنا پڑا تو اس سلسلے میں قرآن پاک کی کچھ آیات کا بھی ترجمہ کرنا پڑا۔ جب انہوں نے قرآن پاک کی ان آیات کا ترجمہ کیا تو انہیں محسوس ہوا کہ یہ کام اس قدر مشکل نہیں ہے جس قدر ان کی طبیعت میں ہچکچاہٹ، لہٰذا انہوں نے قرآن پاک کا ترجمہ کرنے کی ٹھانی اور بے حد محنت اور مشقت کے ساتھ انہوں نے قرآن پاک کا ترجمہ ترجمہ القرآن کے نام سے کیا، اور ایک ایک لفظ پر بحث ہوئی، کئی دفعہ اس کے پروف دیکھے گئے، پورے ترجمے کو ایک نابینا جید عالم کو پڑھ کر بھی سنایا گیا، ایک عالم کو بیرون ملک بھی نظر ثانی کے لیے بھیجا گیا، اور اس کے بعد اس ترجمے کو لکھا گیا، اور وہ ترجمہ با محاورہ، آسان، شستہ اور رفتہ وجود میں آیا۔ اور ترجمۃ القرآن کے متعلق مولوی نذیر احمد کا یہ کہنا ہے کہ میں نے تمام تحریریں، تمام کتابیں دوسروں کے لیے لکھی ہیں، اور یہ ترجمۃ القرآن اپنے لیے کیا ہے کہ یہی میرا توشہ آخرت ہے۔ عزیز طلبہ، امید ہے آپ کو لیکچر پسند آیا ہوگا۔ ہمارا چینل لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔